वेलकम टू माय चैनल राज न्यूज़ हिंदी। लेटेस्ट अपडेट के लिए लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर दीजिए। थैंक यू गाइस। बड़ी खबर, पाकिस्तान के खिलाफ एक नई साजिश बुनी जा रही है और वो साजिश आज हम अपने इस प्रोग्राम के अंदर सामने लाएंगे। और साजिश करने वाला कौन, ये सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उस साजिश में शरीक किया गया बरतानिया के 40 अरकान पार्लियामेंट को, और पाकिस्तान के खिलाफ एक रिपोर्ट तैयार की गई, और वो रिपोर्ट तैयार करने का मकसद FATF में पाकिस्तान के खिलाफ पाबंदियां लगाना था। और इस तमाम तर साजिश के पीछे हमारा अजली दुश्मन भारत और उसके हवारी शामिल हैं कि FATF के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर जो तलवार लटक रही है इस हवाले से, उस हवाले से भी मनूवरिंग करना है। देखिए जी, FATF का मामला तो आप बखूबी समझते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त एक बैरूनी दबाव में है इस वक्त, और इसको ये जो परसिक्यूशन ऑफ माइनॉरिटीज़ के साथ साथ राइज ऑफ इंटरनेशनल एक्सट्रीमिज्म को भी कहा गया है कि ये स्टेट स्पॉन्सर्ड हैं। स्टेट स्पॉन्सर्ड परसिक्यूशन एंड स्टेट स्पॉन्सर्ड राइज ऑफ इंटरनेशनल एक्सट्रीमिज्म। गोया कि रियासत पाकिस्तान एक्सट्रीमिज्म को बढ़ा रही है, इंटरनेशनल एक्सट्रीमिज्म को बढ़ा रही है, और परसिक्यूशन हो रही है जिसमें 4 अक़लियतों के नाम लिए गए। हालांकि ये ज्यादा जो रिपोर्ट है, ये 90% से ज्यादा भी ये रिप्रेजेंट कर रही है कादियानियों को। 22 जुलाई को ये रिपोर्ट आई है। टाइमिंग इसकी कितनी इंपॉर्टेंट है? ये इतनी इंपॉर्टेंट टाइमिंग है। पाकिस्तान का, हम शाहबाज कुरैशी साहब से राब्ता करने की कोशिश करते रहे, पाकिस्तान का रिस्पांस आना चाहिए। पूरी कम्युनिटी इस मुल्क के खिलाफ खड़ी हो गई है, पूरी कम्युनिटी बहसियत मजबूरी इस मुल्क के खिलाफ खड़ी हो गई है। मुझे एक साजिश लगती है पाकिस्तान के खिलाफ कि FATF का जो एक इम्पोर्टेंट क्रूशल टाइम आ रहा है, ये हिंदुस्तान और इसराइल और उनके चेले चांटे, जो उनके परवरदा, उनके पैसों पे पलने वाले लोग जो हैं, ये हिंदुस्तान के और इसराइल के एजेंडे को आगे ले जाने वाले लोग UK में भी हैं, अमेरिका में भी हैं। सब नहीं है, लेकिन कुछ लोग उनमें जरूर ऐसे हैं जो उनके एजेंडे और उनके प्रोपेगेंडा को आगे लेके चलने वाले लोग हैं। मैं ये समझता हूँ इनकी ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान को हर तरह से इस पे ऐसी पाबंदियां लगाई जाएं और पाकिस्तान को आगे ना बढ़ने दिया जाए। और ये सब आपके अपने ही आर्टिकल में आपने कुछ साल पहले इसका जिक्र किया जी। अलीमान खान साहब, मुझे अभी शहीद साहब का जाना। अस्सलाम वालेकुम शहीद साहब। देखें, 1949 से लेके तमाम मुस्लिम उम्मा, शिया, सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी एक साथ जदोजहद करते रहे। करारदाद मकासद में हम साथ रहे, इस एंटी कादियानी मूवमेंट के अंदर हम साथ रहे, एक साथ हमारी आपस में जिसे कहते हैं कि एक कैफियत के अंदर साथ था। आप अंदाजा करें कि इतने बड़े इत्तेहाद के अंदर रखना डालने के लिए इस रिपोर्ट ने आपको बहसियत मजबूरी उम्मत मुस्लिमा से खारिज करके अपने साथ इकट्ठा किया। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। इसकी जितनी भी तरतीब की जाए, जितनी भी मजम्मत की जाए, आप बहसियत मुसलमान हमारे साथ हैं। और उसके साथ साथ ये कहा गया कि आपको जो है अकलियत करार दिया जाने वाला है। अब इस तरह की बात इसलिए खासतौर पर आपको बुलाया शहीद साहब कि क्या इसकी आपका रिएक्शन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने ये रिपोर्ट जो है अपने इस प्रोग्राम में पेश किया है। देखिए, हमें बरतानिया से या अमेरिका से कभी भी ये तवक्को नहीं होनी चाहिए कि वो उम्मत मुस्लिमा की हिमायत में कोई बात करे। ठीक, उनका बुनियादी हदफ ही यही है कि वो हमेशा उम्मत मुस्लिमा को तोड़ने, ग्रुपों में तकसीम करने के लिए काम करते हैं। दोनों ममालिक पर पूरा यूरोप इस पर काम करता है, और साथ में खुद उम्मत के अंदर दरार डालने के लिए कभी कादियानियों की सूरत में और कभी दीगर इस तरह के जाली मकासद की सूरत में ग्रुपों को अलग करते हैं और फिर उनको सपोर्ट करते हैं और उनके जरिए से उसी माशरे में फितना बर्पा करते हैं। ये उनकी 300-400 साल पुरानी रविश है, जिसका अब भी उसको पूरी तरह से वो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस एतबार से अगर देखा जाए तो मैं पूरी दुनिया में बड़े वसूख के साथ ये कहता हूँ कि शिया और सुन्नी की लड़ाई में भी बरतानवी MI6 का और अमेरिकन CIA का सबसे बड़ा हाथ होता है। बिल्कुल ठीक। इसलिए अगर कहीं पर शिद्दत पसंदी की कोई तहरीक उठती है तो बज़ाहिर आगे हो सकता है सलफी चेहरा हो, लेकिन पीछे अमरीकी होते हैं। बज़ाहिर कहीं पर अगर धमाका हो तो हो सकता है वो जो धमाका कर रहा हो वो किसी मुसलमान घराने का बच्चा हो, लेकिन पीछे CIA, MI6 और मोसाद होते हैं। इस बुनियाद पर इस तरह की जो रिपोर्ट्स हैं उसका बुनियादी मकसद यही है कि आप उम्मत को तकसीम करें। शिया और सुन्नी 1400 सालों की पैदावार है, आज की नहीं है, 1948 की नहीं है। 1400 सालों से ये दोनों मकासद है
اگرچہ بعض چیزوں میں اختلاف بھی ہے، لیکن یہ اختلاف ایک گھر کے اندر باپ اور بیٹے میں اور بھائی میں بھی ہوتا ہے، اس لیے یہ اختلاف کوئی معنی نہیں رکھتا۔ ہمیں کیا کردار ادا کرنا چاہیے اس بارے میں؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ہمیں یہ میسج باہر دینے کی ضرورت ہے کہ قادیانی یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ ہے پاکستان نہ صرف ان کی بلکہ شیعہ، ہندو، عیسائی اور قادیانی 4 اقلیتوں کو انہوں نے بنا دیا، اور شیعہ کو بھی ساتھ ملا کے کہا کہ جی ان کی پرسیکیوشن اسٹیٹ سپانسرڈ ہے۔ تو جن 2 عبادت گاہوں پر حملوں کا انہوں نے ذکر کیا ہے، اس وقت پوری قوم کی پرسیکیوشن ہو رہی تھی۔ آپ کے آرمی ہیڈ کوارٹر، GHQ، نیول، ایئر بیس، ایئرپورٹ، سکول، کالجز، یونیورسٹیز، امام بارگاہیں، مساجد، مارکیٹس، پارکس، ہر جگہ پر ٹیررسٹ کے حملے ہو رہے تھے، اور یہ بیرونی طاقتیں اس میں ملوث تھی، بالخصوص بھارت۔ تو ہماری وزارت خارجہ کو اس چیز کی وضاحت کرنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلا تو ایشو یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس وقت جو ہماری شیعہ برادری کو ان اقلیتوں کے ساتھ ملا دیا گیا ہے، شیعہ کی برادری کی طرف سے بھرپور احتجاج ہونا چاہیے، یہاں کی حکومت کے خلاف بھی اور وہاں پر بھی، کہ یہاں کی حکومت کو کہنا چاہیے کہ یہ کیسے ممکن ہو گیا کہ ہماری وزارت خارجہ یا ہمارا ہائی کمیشن سویا رہا اور شیعہ کو انہوں نے اس سازش کے تحت ان اقلیتوں میں شامل کر دیا گیا۔ تیسرا پوائنٹ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیکھانا چاہیے کہ یہ اس میں بار بار کہتے ہیں کہ احمدی پرامن کمیونٹی ہیں، قادیانی ایک پرامن کمیونٹی ہیں، اور ان پر حکومت کی طرف سے پرسیکیوشن اور تشدد ہو رہا ہے۔ بتانا یہ چاہیے کہ 1974 میں جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوئی وہ ان کے تشدد پر ہی ہوئی۔ جی ربوہ ریلوے اسٹیشن پہ، بالکل ربوہ ریلوے اسٹیشن پہ جب نوجوان مسلمانوں کو جو میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹ ان پر حملے ہوئے، نشتر میڈیکل کالج اسٹوڈنٹ پہ حملہ ہوا تو ان کے تشدد کرنے پر ہوا۔ ربوہ کھلا شہر نہیں تھا، وہ مسلمانوں کو اجازت نہیں تھی، اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ تھی۔ تو یہ چیزیں جو ہے برطانوی جو ہمارا وزارت خارجہ ہے اس کو بتانے کی ضرورت ہے۔ اور آخر میں کہوں گا کہ جناب ہمارے حکومتی وزیر علی محمد صاحب نے بہت ہی اچھی بات کی۔ ایک تو انہوں نے مذمت کی ہے، لیکن حکومتی ادارے جو ہیں ان کی طرف سے کوئی مذمت نہیں آئی، یعنی کہ حکومت کو چاہیے تھا وزارت خارجہ کو کہ اس کو اوپنلی لیتے اور ہماری تمام وزارتوں کو اس سے آگاہ کرتے، پرٹیکولرلی جو اوورسیز کی ہماری وزارت ہے اس کو بھی اس میں ایک پریکٹیکل عمل کرنا چاہیے۔ بخاری صاحب کو ایکٹیو ہونا چاہیے۔ زلفی بخاری صاحب کو دوسرے کاموں سے فرصت ملے گی تو وہ ادھر آئیں گے، لیکن میں آپ کے پروگرام کے وساطے سے کہتا ہوں کہ جو ہماری اوورسیز کی وزارت ہے اس کو بھی کرنا چاہیے کام۔ اچھا یہ مجھے بتائیے گا 2 چیزیں امپورٹنٹ، ایک تو یہ ہے کہ اس کی ایک ساری کی ساری اس میں 80% انفارمیشن تو ایسی ہے کہ جو بالکل کوڑے کا ڈھیر ہے، جس میں ہے ہی کوئی نہیں، کاغذ بنائے گا۔ اس کے اوپر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان گورنمنٹ کو باقاعدہ ایک ٹیم بنا کے اس کا جواب دینا چاہیے، اور یہاں پر بھی ہاں اگر ہم مقدمہ کرتے ہیں تو کس کے خلاف مقدمہ کرنا چاہیے، تاکہ ظاہر بات ہے اس میں دل آزاری بھی ہوئی ہے اور لوگوں کا نام بھی بدنام ہوا ہے۔ دیکھیں جی، یہاں میرے خیال میں آپ کو چاہیے کہ جو برٹش ہائی کمیشن ہے یہاں اسلام آباد کا، وزارت خارجہ کو چاہیے کہ ان کو طلب کریں اور ان سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں، پھر اس میں آفیشل پوزیشن دیکھیں کہ حکومت کے ساتھ ڈائیلاگ کس طرح کیا جاتا ہے کہ پاکستان ایک نیوکلیر سٹیٹ ہے، تو پاکستان کی ڈیمونائزیشن اور پاکستان کی اس طرح ہیوملیشن، یہ پاکستان کو ایک اننیسیسری جو دباؤ ہے اس کے اندر لانے کے لیے اس کے پیچھے کون سے عوامل کار فرما ہے، جس طرح علامہ صاحب نے بھی کہا اور علی محمد صاحب نے بھی کہا ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ شاید یہ رپورٹ تو قادیان میں تیار ہوئی ہے، بالکل ایسے ہی ہے جیسے انہوں نے لکھا ہے جی حضرت مرزا طاہر، حضرت مرزا ناصر، حضرت مرزا مسرور، حضرت مرزا غلام احمد، اور جو کرسچن کمیونٹی ہے یہ وزراء جو ہمارے برطانیہ میں ہے وہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی حضرت نہیں لگاتے، سیدھا جیزس لکھ دیتے ہیں، اور ساتھ لکھا ہوا ہے کہ یہ افغانستان میں جو قادیانی مارے گئے ان کے ساتھ شہید لکھا ہوا ہے۔ تو یہ واقعی کچھ اپنے کو شہید نہیں کہتے تو کچھ کرائن ملتے ہیں کہ شاید یہ رپورٹ تیار کر کے دے دی گئی اور اس پر نام چھاپ دیے گئے، جس طرح افضل خان صاحب نے اس رپورٹ کو اب ڈسکریڈٹ کر دیا ہے، ڈی لیجیٹمائز کر دیا ہے کہ مجھے تو اس کا پتہ ہی نہیں ہے اور میں اسے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کرتا ہوں، علیحدہ کرتا ہوں، میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ حساس اداروں کو میں یہ کہوں گا کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہماری اس وقت نہ ہی صرف اس رپورٹ میں بلکہ اوور آل دیکھا جائے تو ہماری جو آئیڈیالوجیکل باؤنڈریز ہیں، نظریاتی سرحدیں ہیں، ان کے اوپر اس وقت اٹیک ہو رہا ہے فرام دا 4 کارنرز، ہر طرف سے ہماری آئیڈیالوجیکل باؤنڈریز جو ان پر اٹیک ہو رہا ہے۔ تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے قانون کو ختم کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، جبکہ پاکستان میں یہ یونینیمس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوئی ہے۔
تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کی حکومت اس میں آنکھیں بند کر کے کبوتر کی طرح بیٹھ جائے گی تو مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ ایف ٹی ایف اے کے لیے ان کو ایک گراؤنڈ مہیا کی گئی ہے کہ رسا ہم نے ڈال دیا, اب آپ نیچے سے پھٹا کھینچو. اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو, لیکن اگر ہمارے حکومتی ادارے اسی طرح سوئے رہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, یہ یقینی طور پر اس رپورٹ کو بنیاد بنا کر یہ یونائٹڈ نیشن میں بھی جائیں گے, اور اس کا اگر محاسبہ آج نہ کیا گیا, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان آفیشلی اس رپورٹ کو ودرا کروا سکتا ہے, کیونکہ پاکستان ایز اے اسٹیٹ پرسیکیوشن یا رائز آف انٹرنیشنل ایکسٹریمزم کی سپانسرشپ نہیں کر رہا.